بسم الله الرحمن الرحيم وقاتلوا حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين صورت البقرا آیت نمبر ایک سو ترانوے ترجمہ تم ان سے لڑتے رہو یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے اور دین دین اللہ کے لیے ہو جائے پھر اگر وہ بعض آ جائیں تو سمجھ لو کہ ظالموں کی سوا اور کسی پر دست درازی روا نہیں سورت البقرہ حاشیہ نمبر دو سو چار یہاں فتنے کا لفظ اوپر کے معنی سے ذرا مختلف معنی میں استعمال ہوا ہے سیاق و سباق سے صائف ظاہر ہے کہ اس مقام پر فتنے سے مراد وہ حالت ہے جس میں دین اللہ کے بجائے کسی اور کے لیے ہو اور لڑائی کا مقصد یہ ہے کہ یہ فتنہ ختم ہو جائے اور دین صرف اللہ کے لیے ہو جائے پھر جب ہم لفظ دین کی تحقیق کرتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ عربی زبان میں دین کے معنی اطاعت کے ہیں اور اصطلاحاً اس سے مراد وہ نظام زندگی ہے جس کو بالا تر مان کر اس کے احکام و قوانین کی پیروی میں اختیار کیا جائے پس دین کی اس تشریح سے یہ بات خود واضح ہو جاتی ہے کہ سوسائٹی کی وہ حالت جس میں بندوں پر بندوں کی خدائی و فرما روائی قائم ہو اور جس میں اللہ کے قانون کے مطابق زندگی بسر کرنا ممکن نہ رہے فتنے کی حالت ہے اور اسلامی جنگ کا متمح نظریہ ہے کہ اس فتنے کی جگہ ایسی حالت قائم ہو جس میں بندے صرف قانون الہی کے متعیو بن کر رہے صورت البقرہ حرشہ نمبر دو سو پانچ بعض آ جانے سے مراد کافروں کا اپنے کفر و شرک سے بعض آ جانا نہیں بلکہ فتنہ سے بعض آ جانا ہے کافر مشرق دہریے ہر ایک کو اختیار ہے کہ اپنے جو عقیدہ رکھتا ہے رکھے اور جس کی چاہے عبادت کرے یا کسی کی نہ کرے اس اس گمراہی سے اس کو نکالنے کے لیے ہم اسے فرمائش اور نصیحت کریں گے مگر اس سے لڑیں گے نہیں لیکن اس سے یہ حق ہرگز نہیں ہے کہ خدا کی زمین پر خدا کے قانون کے بجائے اپنے باطل قوانین جاری کرے اور خدا کے بندوں کو غیر از خدا کسی کا بندہ بنائے اس فتنے کو دفع کرنے کے لیے حسب موقع اور حسب امکان تبلیغ اور شمشیر دونوں سے کام لیا جائے گا اور مومن اس وقت تک چین سے نہ بیٹھے گا جب تک کفار اپنے اس فتنے سے باز نہ آ جائیں اور یہ جو فرمایا کہ اگر وہ باز آ جائیں تو ظالموں کے سوا کسی پر دست درازی روا نہیں تو اس سے یہ اشارہ نکلتا ہے کہ جب نظام باطل کی جگہ نظام حق قائم ہو جائے تو عام لوگوں کو تو معاف کر دیا جائے گا لیکن ایسے لوگوں کو سزا دینے میں اہل حق بالکل حق بجانب ہوں گے جنہوں جن نے اپنے دوری اقتدار میں نظام حق کا راستہ روکنے کے لیے ظلم و ستم کی حد کر دی ہو اگرچہ اس معاملے میں بھی مومنین صالحین کو زیب یہی دیتا ہے کہ عفو و درگزر سے کام لیں اور فتحیاب ہو کر ظالموں سے انتقام نہ لے مگر جن کے جرائم کی فہرست بہت ہی زیادہ سیاہ ہو ان کو سزا دینا بالکل جائز ہے اور اس اجازت سے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فائدہ اٹھایا ہے جن سے بڑھ کر عفو و درگزر کسی کی شایان نشان نہ تھا چنانچہ جنگ بدر کے قیدیوں میں سے عقبہ بن ابی معید اور نظر بن حارث کا قتل اور فتح مکہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سترہ ادمیوں کو عفو و عام سے مستثنا فرمانا اور پھر ان میں سے چار کو سزائے موت دینا اسی اجازت پر مبنی تھا